حاجت کھڑی ہے ان جو حاجت پوری فرما وہ فقیر جو حاجت وہ قبول فرما یا کریم رب یا کریم رب یا کریم رب صلوات و محمد و آل محمد نوید ہدایت غلام رضا کے اولاد نرینا عطا فرما مجھے اللہ حاجت ان کی گھر واری کے فقیر کے مرضی رجا کے اقبال کی شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما یہ جو کوئی مریض ہے ان کی شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دعا ان کی قبول اطلاع بلند و آسا صلوات محمد علیہ وسلم سعید الافکار سعید شفا یابی اللہ بلند و آسا صلوات محمد علیہ وسلم چاور سلمات ایڈی پڑھو جو گرمی ملجی ونے بلند آباد سے سلمات نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بلند آباد سے نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری علی وارا گنج وٹاؤ بھئی ہے تو بلند کرے ہائے دری قبلہ سے مجلس حسین رائے حسین ان ذکر جے سواب جی خبر مومن کے تنے تے پوے تے تنے دا اٹھے نہ سن مراج بزرگ آیت اللہ جن کے سامو کرلوں میں کربلا جو ذکر تھیوں آیت اللہ خمینی کے گھر میں ایک عالم دین مجلس پڑھنا ہویا جن نالو کو سریا کہو چاہے ایران میں اجویا کاؤ چاہے سائی کے پیارے ہوں ڈکو بھرے تھتی لگے سے ہیدے ہیرو ڈسی پتا قربانی نڈسی پاسے کھا ہارے شدی رات جو خواب میں ڈسے تو وہ بی بی آئی آج کا دربار میں خالی نوٹی دکو سری یہ جگہ تو سبیل ہاری آیا مزہر آپان اٹھائی ہوئی نمر میں تڑی دیت لوارے میں خلوص ہوجی مالک عطا میں دیر نسا کر رمان ارگال جوا ماما تابدار کو سری تو سبیل ہاری آیا ماں لہرا سبیل پان اٹھائی ہوئی یولا عجیب مقدرہ ماں ویں دھی جی ماں شابی جی دربار ویں دھی شرابی جی دربار ماں ویں ٹرے کلاو کے بیٹھی رہی جی گھرمان آیا دھی ویں دے پندرہ آلانو بالار میں بودے مولا تجھے رون قبول فرمائے دیکھے جی کہ حاجت اٹھو اللہ وانجو قبول فرمائے مولا تجھے رون قبول فرمائے مجھے اللہ دعا دا گروں ہاتھ کھنو مجھے کریم رب یہ حسین جی کافلو بٹی شادی تو منی یہ تیسی تین انہیں کافلے وارن میں موت نڈ جا دیکھ دیں انہیں شام مجھے بالار میں باتا مکہ ہوں جہیں بالار میں چمندی رہی رکھتو جو ماں لہراج دی آئے ماں وڑی پردادا رایا مجھے ماں جو جنالو رات جو کھے ہویا شاو مانیا نوہ میل پریا
یزید ملون چٹھی موکلی مجھے بیمار امام چٹھی پڑی رنی رت ڈاڈیاں جو رت رنو مجھو قیدی امام سائن رہن وڈٹھو او مجھا بیمار بیٹھیا چٹھی میں کیڑی درد بری گالا پڑے بھی تو رت روئے بھی تو مرال سے حسین جی رت گئے رت روئی تجھے اما کمی نے لکھیو آج کا گھر میں نبی علی وانم میل پیاد لج مجھا اللہ علی مجلس مکہ کے خالی نموٹا آج آج جی جی کہا جاتا ہوا پوری فرما مجھا اللہ نبی بھی جو آج تو دیج کا باجا انسان کا جو کہے دا جرے نہیں ہے لفظ امام سجا ہوتا پانی پپی کے بدایا پپی اما کمی نے لکھیو آپر دادا اور انمہ میلے پیادل اچن حسین کاف لے وارو پیادل نیو نالو آئیو بھاٹوے کے رسی دی جوی پند مکہل نو آ رت تو دور میں تو نرو انمہ میلے جانے دلین بجانے اپنوہ میلے جانے دالی جدیر جانے اے مصاب جی جملوہ کے بلا سیند مولا جو مدعوہ سید بھی ہاں تجھے گھر جو کلیوہ اچھا یا نمکد مالی جدی پیادل نحلی کلنوہ رات بلند کرتی مجھے اللہ زینب جی پیادل اللہ میں تجھو دین بچے زینب کے پیادل اللہ منرورا سبون کو دوسن جی پردادار تشمی پردادار جن پیا کہیں بی بی کے حرف شکایت کونے کو نمہ میں لگا مکی بارار حمیدی آج و موڑ آئیو جاتے ہم سائن فرمائیو سجاد اگیوں بارارا ما زینب مکہ ذکر جو قسم قبلہ سہید سید آیت اللہ ہوئے نبید غور سامدیاں سید آیت اللہ بروجر دی علیہ راما اے وڈو جید آلیم انہیں جی سامو اگر راکر پڑیو زینب اے بازار اما مولایو شنائی موک دکری جی اگتے نپڑ جائیو وڈو مسائبہ علی جی دی اے بازار سائر دی جائیو بازار